चीन भारत तनाज़ा और अमरीकी ग्रेट गेम। नाज़रीन, दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका ने पूरी दुनिया पर सियासी तसल्लुत कायम कर रखा है और अपने इसी सियासी तसल्लुत की बुनियाद पर अमेरिका दुनिया भर में अपनी मनपसंद फैसले करता है, बल्कि फैसले थोपता है। और इसमें अमेरिका की फ़ौजी क़ुव्वत, फ़ौजी ताकत और मुआशी ताकत हमेशा कार फरमा रही है। इस खित्ते के अंदर चाइना अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन है। इससे पहले रूस को अमेरिका अपना सबसे बड़ा दुश्मन तस्वुर करता था, लेकिन चाइना की उभरती हुई मईशत और चाइना की बढ़ती हुई मुआशी ताकत के पेश नज़र अमेरिका को ये चैलेंज दरपेश है कि चाइना को किस तरह से कैटर करना है या चाइना को किस तरह से कंट्रोल करना है। इस हवाले से भारत और चीन के दरमियान हालिया दिनों में पैदा होने वाले तनाज़े को हमें इसी ग्रेट गेम के तहत समझना होगा, ताकि हम बिलखसूस पाकिस्तान के नौजवान और पाकिस्तान की अवाम मुस्तकबिल में कोई भी ऐसा गलत फ़ैसला ना करें जिसके इंतहाई मनफी नताइज जो हैं, मनफी असरात इस खित्ते पर और बिलखसूस पाकिस्तान पर मुरतब हों। आज के प्रोग्राम में हम इस पर बात करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें, साथ घंटी का बटन ज़रूर दबा दें ताकि मुस्तकबिल में आने वाली हमारी वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। चीन और भारत का तनाज़ा और इसके बाद दोनों ममालिक की दफ़ाई और मुआशी सूरत हाल के ऊपर मुख्तलिफ मवाज़ने आप सुन चुके होंगे। ताज़ा तरीन सूरत हाल पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया में भी आप जान चुके होंगे। भारत के कितने फ़ौजी अब तक जाँ बहक हो चुके ये भी आपको मालूम है, लेकिन अमरीकी ग्रेट गेम से मुतल्लिक मीडिया पर बात नहीं हो रही। ये ग्रेट गेम कब शुरू हुई, कैसे शुरू हुई और इस खित्ते में चाइना को कंट्रोल करने के लिए अमेरिका किस तरह से भारत को इस्तेमाल करना चाहता है और भारत किस तरह से नादानिस्ता तौर पर अमेरिका के पेरोल पर आहिस्ता आहिस्ता जा रहा है। ये इस कशीदगी को बढ़ावा देने में अमेरिकी फ़ॉरेन पॉलिसी का इंतहाई अहम तरीन किरदार है। इसके लिए हमें पूरे पस मंज़र को समझना होगा। अमेरिका ने 2012 में अपनी अफवाज का एक डॉक्ट्राइन पेश किया और उसकी दस्तावेज़ जारी की। ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने उस दस्तावेज़ पर जब दस्तखत किए तो वो दस्तावेज़ मंजर आम पर हुई। उसके बाद 2017 में दोबारा इस दस्तावेज़ को एक मॉडिफाई फॉर्म में जारी किया गया। इस दस्तावेज़ के मुताबिक अमेरिका ने पूरी दुनिया को 6 हिस्सों में तकसीम कर रखा है और 6 हिस्सों में जो तकसीम की गई है इसका बुनियादी हदफ ये है कि किस तरह से दुनिया भर के ममालिक को अमेरिका ने कंट्रोल करना है और वहाँ पर अमेरिकी फ़ौज कैसे ऑपरेट करेंगी। इस हवाले से इस खित्ते की अगर हम बात करें जहाँ पर चीन, भारत और पाकिस्तान मौजूद है, इस खित्ते को इब्तदाई तौर पर अमेरिका ने पैसिफिक कमांड के नाम से अपनी इस डॉक्ट्राइन के अंदर पेश किया। लेकिन अब क्योंकि इस खित्ते की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, अमेरिका ने इस पैसिफिक कमांड का नाम ही तब्दील कर दिया। इसको अब इंडो पैसिफिक कमांड कहा जाता है। पैसिफिक कमांड का ये नाम 2018 में अमेरिका ने तब्दील किया और जो नई दस्तावेज़ जारी की उसमें इसका पूरा डिज़ाइन और नक्शा और तफसीलात तब्दील कर दी गई, उसमें नई एडिशन की गई। अब अमेरिका इस इंडो पैसिफिक रीजन को कंट्रोल क्यों करना चाहता है और क्यों इसका नाम तब्दील किया, उसका मरकज़ी नुक्ता चाइना है। यही वजह है कि अमेरिका भारत के साथ अपने ताल्लुकात मजबूत रखता है और कश्मीर पॉलिसी के मामले पर अमेरिका भारत के हमेशा दस्त बदस्त खड़ा होता है, क्योंकि भारत का चीन के साथ भी कश्मीर के मामले के ऊपर तनाज़ा है, भारत का पाकिस्तान के साथ भी कश्मीर के मामले के ऊपर तनाज़ा है और इस तनाज़े को अमेरिका कभी भी हल नहीं कराना चाहता, क्योंकि इसी तनाज़े की बुनियाद पर वो इस खित्ते में एक्सप्लॉयटेशन करता है। इसी तनाज़े की बुनियाद पर भारत को वो इस खित्ते की बड़ी ताकत चीन के साथ लड़वा कर एक नई जंग की तरफ धकेलना चाहता है। अमेरिका खुद कई समंदर पार वहाँ बैठकर इस खित्ते में एक खून की नई होली खेलना चाहता है और उसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ये है कि कैसे इस खित्ते को तबाह बर्बाद करना है या इस खित्ते के ऊपर अपना सियासी गलबा बरकरार रखना है और चीन को मगलूब रखना है। इस हवाले से अमेरिका ने इंडो पैसिफिक में अब तक $1 खरब 90 अरब डॉलर की सरमायाकारी की है। ये सरमायाकारी की जो तफसीलात हैं अमेरिका की मुख्तलिफ वेबसाइट्स, जो सरकारी वेबसाइट्स हैं वहाँ पर दस्तयाब हैं और इंडो पैसिफिक कमांड के हवाले से जो पूरी एक डॉक्ट्रिन जारी किया गया है उसमें भी इसकी तफसीलात दर्ज हैं। अमेरिका कहता है कि इस सरमायाकारी से 30 लाख मुलाजमतें अमरीकी अवाम को मिली हैं और 51 लाख मुलाजमतें जो हैं वो इंडो पैसिफिक रीजन में महफूज हुई हैं। लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि जो नॉन नेटो मेंबर्स हैं जो अमेरिका के साथ हैं वो अमेरिका के बहुत हद तक दिफाई इत्तेहादी हैं और अमेरिका के मफादात
کا تحفظ کرتے ہیں۔ جہاں پر دنیا بھر میں امریکی مفادات کو زد پہنچتا ہے، وہاں پر براہ راست نیٹو ممبران جو ہیں وہ متحرک ہوتے ہیں اور ان کی افواج امریکی مفادات کا تحفظ کرتی نظر آتی ہیں، اور جہاں پر نیٹو کی ضرورت نہیں ہوتی وہاں نان نیٹو ممبرز جو ہیں وہ امریکی مفادات کا تحفظ کرتی ہیں۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد امریکہ کے مطابق کہ وہ ہر سال 2 خرب ڈالر جو ہے وہ انڈو پیسیفک میں خرچ کرتا ہے، اور انڈو پیسیفک میں جو بھارت ہے اس کے ساتھ امریکہ نے 16 ارب ڈالرز کے دفاعی معاہدات 2018 میں کیے ہیں، اور یہ دفاعی معاہدات اس لیے کیے گئے کہ بھارت کی فوج کو کس طرح سے چین کی فوج اور پاکستان کی فوج کے مقابل کھڑا کرنا ہے اور ان کو جدید ترین ہتھیار اور اسلحے سے لیس کرنا ہے۔ اب امریکہ نے اس خطے کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک پیرلل اسٹریٹجی بھی تشکیل دی۔ 2009 میں امریکہ نے لوئر میکونگ انیشیٹو لیا۔ یہ لوئر میکونگ انیشیٹو کیا ہے؟ اس کے اندر کمبوڈیا، لاؤس، میانمار، تھائی لینڈ، ویتنام اور امریکہ شامل ہے۔ ان ممالک میں امریکہ براہ راست سرمایہ کاری کرتا ہے، ان کی افواج کو ٹریننگ دیتا ہے اور اپنا اسلحہ فراہم کرتا ہے، اور ہر سال جو ہے ان ممالک کے ساتھ بیٹھ کر میٹنگ کرتا ہے، اپنے ان مفادات کا، ان اسٹریٹجک مفادات کا جائزہ لیا جاتا ہے، اور لوئر میکونگ کے جو ممالک ہیں ان کی معاشی ترقی کے نقطہ نظر سے دراصل اس کے پشت پر جو مقصد ہے وہ دفاعی ہے، اس کے تحت جو ہے وہ اپنے ٹارگٹس کا جائزہ لیتا ہے۔ انڈو پیسیفک ریجن جہاں پر امریکہ کے مطابق کہ 60% جو تجارت کا روٹ ہے وہ انڈو پیسیفک میں ہے، کیونکہ سمندر کا ایک بہت بڑا حصہ آپ سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو انڈو پیسیفک کمانڈ ہے اس کے بالکل مشرق پر جو جتنے بھی ممالک ہیں وہ سارے اس میں کنٹرول کیے جا رہے ہیں، اور اسی انڈو پیسیفک کمانڈ کے ساتھ ہی چائنا کے بالکل اوپر ایک یو ایس سینٹرل کمانڈ بٹھائی گئی ہے، اور اس کے اوپر ہی ایک یو ایس یورپی یونین کی کمانڈ بٹھائی گئی ہے، جس کے تحت چائنا کو مزید جو ہے وہ گھیراؤ میں رکھا گیا ہے۔ امریکہ کا نقطہ یہ ہے کہ چائنا کو کسی بھی صورت میں اس حد تک طاقت حاصل نہ کرنے دی جائے کہ وہ امریکہ کو براہ راست چیلنج کر سکے۔ ایک بات بہت خوفناک ہے، امریکہ دنیا میں تیسری عالمی جنگ جب بھی مسلط کرے گا اس کا مرکز یہ خطہ ہوگا۔ پاکستان، بھارت، چین، روس یہاں پر بیٹھ کر اپنی ان کمانڈز کے ذریعے سے وہ یہاں پر قتل و غارت گری کرے گا، یہاں پر ایٹمی ہتھیار کا استعمال کیا جائے گا، یہاں پر جدید اسلحہ استعمال کیا جائے گا، اور امریکہ وہاں سے چپ کر کے بیٹھ کے اپنی عوام کو تحفظ فراہم کرے گا اور یہاں کے انسانوں کا قتل عام کرے گا۔ ہمیں اس سے کیسے بچنا ہے؟ یہ بہت اہم بات ہے۔ ہم نے اس سے بچنے کے لیے پاکستان کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے، اس پر ہمیں سوچنا ہوگا، اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ لیکن اس میں اگر ہم جو یہ امریکی کمانڈ ہے انڈو پیسیفک کی، اس کی ہم اگر اسٹرکچر کی بات کریں تو اس انڈو پیسیفک کمانڈ کا جو کمانڈر ہے، جو کہ فوجی افسر ہے، جرنیل ہے، وہ براہ راست صدر کے ساتھ بات چیت کرنے کا مجاز ہے، اس کو درمیان میں کوئی بھی روٹ اختیار نہیں کرنا، یعنی کہ اس کو اتنی پاور دی گئی ہے۔ اور پھر اس انڈو پیسیفک ریجن کے اندر جو افواج ہیں ان کا لائزون بنا کر اس کمانڈر کو جو ہے وہ اس کے اوپر مسلط کیا گیا ہے۔ اس سے متعلق کبھی نہ پبلک میں بات کی جاتی ہے، نہ سیاسی حکومتیں بات کرتی ہیں، اور نہ ہی جو فوجی یا دفاعی نقطہ نظر سے اس پہلو پر بات کی جاتی ہے کہ کس طرح سے امریکہ اپنے اس کمانڈ کے ذریعے سے مقامی افواج کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ اب اس میں کوریا، جاپان کی فورسز بھی جو ہیں وہ امریکی فورسز کے ماتحت ہیں اس انڈو پیسیفک ریجن کے اندر، اور انڈو پیسیفک کمانڈ میں بنیادی طور پر چائنا کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ پورا ایک گھیرا ڈالا گیا ہے، اور امریکہ اس میں بھارت کو استعمال کر رہا ہے۔ بھارت اس میں اگر اگریشن دکھاتا ہے تو یقیناً معاملات بگڑیں گے، صورتحال خراب ہوگی، اور چائنا نے داخلی طور پر یہ طے کر رکھا ہے کہ ابھی وہ کسی بھی ایسی جنگی الجھن میں نہیں خود کو داخل کرے گا جس سے اس کے ملک کو نقصان ہو سکے یا امریکی مفادات کو تکمیل مل سکے۔ اب ہم دونوں ممالک کا جو دفاعی صورتحال ہے، طاقت ہے، اس کا تھوڑا سا موازنہ کر لیتے ہیں۔ چائنا کے پاس جو ایئر کرافٹس ہیں ان کی تعداد 1232 ہے، جبکہ انڈیا کے پاس 538 جو ہیں وہ ایئر کرافٹس ہیں۔ اگر ہم نیوکلیئر وار ہیڈز کی بات کریں تو چائنا کے پاس 320 نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں، انڈیا کے پاس 150 نیوکلیئر وار ہیڈز موجود ہیں۔ اسی طرح اگر ہم راکٹس کی بات کریں تو چائنا کے پاس 2650 راکٹس ہیں اور انڈیا کے پاس 266 راکٹس ہیں۔ یہ وہ ایک ملٹری اسٹرینتھ ہے جس کی بنیاد پر
یہ جنگ جو ہے وہ لڑی جا سکتی ہے، لیکن ہمیں اس جنگ کی کبھی بھی حمایت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس جنگ کے نتائج کئی دہائیوں تک مرتب ہوں گے، اور امریکہ جو ہے وہ اس جنگ کو برپا کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ وہ کس طرح سے بھارت کو انسٹیگیٹ کر کے چائنا کے خلاف استعمال کر سکے۔ لیکن چائنا روس کے ساتھ مل کر انتہائی دانش مندی کے ساتھ اس سارے تنازع سے نکلنا چاہتا ہے، اور اس سے نکلنا ہی چائنا کے اپنی خارجہ پالیسی کے تناظر میں بھی بہتر ہے۔ لیکن چائنا نے کسی حد تک یہ ثابت کر دیا ہے کہ اس کی فوجی برتری بھارت کے مقابلے میں کئی گنا ہے اور کئی زیادہ طاقتور ہے۔ ہمیں اس سارے سینیریو کے اندر اگر سمجھنا ہے تو وہ صرف امریکی گریٹ گیم کو سمجھنا ہے۔ امریکی گریٹ گیم اگر ہمیں سمجھ آ گئی تو ہم کبھی بھی اس جنگ کی حمایت نہیں کریں گے۔ امریکی گریٹ گیم اگر ہمیں سمجھ آ گئی تو ہم کبھی بھی چائنا کے حق میں یا بھارت کے خلاف اس حد تک آگے نہیں جائیں گے کہ جس سے اس خطے میں جنگ برپا ہو۔ مستقبل میں اگر امریکہ اس کے اندر مزید شرارت کرتا ہے تو ہمیں اس سے بچنا ہوگا، اور اس خطے کو اس امریکی گریٹ گیم سے بچانا ہوگا جس کا ہدف چائنا ہے، اور جس کا ہدف اس خطے کے اوپر امریکی غلبہ کو برقرار رکھنا ہے۔